السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بزرگان محترم، نعتیہ کلام نظم ان چیزوں کو پیش کرنے کے شہ سوار تو اسٹیج پر تشریف فرما ہے، لیکن چونکہ حکم ہوا تھا کہ قرآت قرآن کے بعد مختصر اللہ کی تعریف ہو جائے، تو حکم کی تعمیل کرتے ہوئے آپ کی خدمت میں کھڑا ہوں. اللہ تعالیٰ دن رات کی 24 گھنٹوں کی گھڑیوں میں ہمیں خدا کی تعریف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمد تیری اے خدا اے لم یزل، ہے یہ اپنی زندگی کا ما حصل، ہے یہ اپنی زندگی کا ما حصل. یہ زمین و آسماں شمس و قمر، یہ زمین و آسماں شمس و قمر، دیتے ہیں سب ذات کی تیری خبر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیتے ہیں سب ذات کی تیری خبر. حمد تیری اے خدا اے لم یزل، ہے یہ اپنی زندگی کا ما حصل، ہے یہ اپنی زندگی کا ما حصل. بہت خوب بہت خوب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جن و انسان اور زمین و آسمان، جن و انسان اور زمین و آسمان، ملک تیری تو ہی مالک اے خدا، ملک تیری تو ہے مالک اے خدا. حمد تیری اے خدا اے لم یزل، ہے یہ اپنی زندگی کا ما حصل، ہے یہ اپنی زندگی کا ما حصل. بہت خوب ماشاءاللہ ماشاءاللہ. رات ہو یا دن کریں ہم بندگی، رات ہو یا دن کریں ہم بندگی، ظلمت معاصی سے تو ہم کو بچا، ظلمت معاصی سے تو ہم کو بچا. حمد تیری اے خدا اے لم یزل، ہے یہ اپنی زندگی کا ما حصل، ہے یہ اپنی زندگی کا ما حصل. حمد تیری اے خدا اے لم یزل. بہت خوب ماشاءاللہ. بخش دے ماں باپ اور استاد کو. آمین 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 یا رب العالمین. بخش دے ماں باپ اور استاد کو،
آل کو آمین یا رب العالمین مومنوں کو اور نبی کی آل کو حمد تیری اے خدا اے لم یزل ہے یہ اپنی زندگی کا محصل یا الہی ہم کو اب اپنا بنا آمین آمین یا الہی ہم کو اب اپنا بنا کر لے تو مقبول ہم سب کی دعا کر لے تو مقبول ہم سب کی دعا حمد تیری اے خدا اے لم یزل ہے یہ اپنی زندگی کا محصل